अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर अमार रबानी। सुनो एफएम का नेटवर्क और हमारी पूरी टीम आज की ट्रांसमिशन 6 सितंबर की स्पेशल ट्रांसमिशन के रोज़ हम लोग मौजूद हैं AFRIM में। आज से 55 साल पहले एक तारीख मुरतब की गई थी, 1965 की वो जंग। आज उसको 55 साल हो चुके। हर साल ये दिन आता है, हर साल 6 सितंबर आती है और हम याद करते हैं उन गाजियों को और उन शहीदों को जिन्होंने 1965 में मुल्क का दिफा करते हुए जानें दी थी या अपने जिस्मों पे वो ज़ख्म खाए थे जो वो बहुत अरसे तक, बहुत सालों तक जिसकी तकलीफ़ में मुब्तला रहे। आज के दिन इस AFRIM की बिल्डिंग के साथ हम ये भी देखते हैं कि आज भी वो जंग, आज भी वो दिफा करते हुए सोल्जर्स, वो सिपाही, वो ऑफिसर्स इस जगह पर मौजूद हैं। मैं अभी कुछ ही देर पहले एक बहुत ही यंगस्टर, एक जवान को देखती हूँ। वो गाड़ी से उतरता है और गाड़ी से उतरते हुए वो उसी फ़ख्र के साथ उतरता है अपनी यूनिफॉर्म में जिस वक्त वो पहली बार उस यूनिफॉर्म में था। उसकी दोनों टांगें नहीं थी। वो उन आलात पे था जो AFRIM जैसे इदारे इन जवानों को, इन वॉर वेटरन्स और इन वॉर वॉरियर्स को देते हैं, लेकिन उसका फ़ख्र उस यूनिफॉर्म में वही था। लेकिन दिल दहल जाता है ये तमाम चीज़ों को देखकर और सोचकर, क्योंकि उन्होंने बाकी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है ये सिर्फ वही जानती है। मुझे आज भी याद है कि 27 फरवरी को हमारे ही प्रोग्राम, हमारे ही सुनो FM के नेटवर्क पे एक फ़ोन आता है और एक ख़ातून, एक महज घर में रहने वाली ख़ातून, एक आम औरत कहती है मेरे 5 बच्चे हैं, मेरे सबसे बड़े बच्चे की उम्र 12 साल है और आप मुझे ये बताइए कि मैंने किस महाज पे अपने ये बच्चे भेजने हैं। मेरे बच्चे तैयार हैं, आप सिर्फ वो महाज बताइए कि मैं कहाँ भेजूँ इनको इस मुल्क के दिफा के लिए। उस रोज़ मुझे ख़याल आता है कि ये मुल्क का दिफा करने के लिए सिर्फ एक फ़ोर्स नहीं है, हर माँ, एक आम औरत घर में एक फ़ोर्स लेकर बैठी है। 1965 में भी वही बेलचे लेके जाने वाले, सरहदों पे जाने वाले वो लोग जिनसे खौफसदा हो गया था दुश्मन कि ये कहाँ से जौक दर जौक आ रहे हैं, और आज भी यही जज्बा नज़र आता है। आप यकीन कीजिए AFRIM की इस बिल्डिंग में आज हम जो देखने जा रहे हैं उसके बारे हम सुना करते थे, उसके बारे में हम लोगों से बात किया करते थे। वॉर वेटरन्स, वॉर वॉरियर्स, अपने जिस्मों पे ज़ख्म खाने वाले। लेकिन आज अब जब उनसे बात करेंगे तो वो दिल चाहिए उन ज़ख्मों को देखने के लिए, और उससे बढ़ के वो दिल चाहिए वो मुस्कुराहट देखने के लिए जो उन ज़ख्मों के साथ उनके चेहरों पर है। और वो ज़ख्म मामूली नहीं है, वो पूरी ज़िंदगी उनके साथ चलने वाले हैं कि वो शायद अपने पाँव पे भी नहीं चल रहे होंगे, किन हालात में होंगे ये देखने के बाद और दिल तकलीफ़ में आता है। लेकिन वो मुस्कुराते किस ताकत की बेस पे हैं, कौन सी बुनियाद है कि आज भी वो खड़े हैं, मुस्कुरा रहे हैं। उनको लगता है ये ज़ख्म उनके लिए एक तमगा है। दे फील देयर सेल्फ एज ए डेकोरेटेड सोल्जर्स। वही देखने और वही जानने आज आई है सुनो FM की टीम आज के रोज़ 6 सितंबर के रोज़ अपने इन तमाम वॉर वॉरियर से मिलने के लिए। जी, अभी मैं गाजी वार्ड AFRIM के जहाँ पे हम बात करेंगे, इस वक्त हमारे साथ हवलदार कदीर हैं। इनसे अस्सलाम वालेकुम हवलदार कदीर। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मुझे पहले तो ये बताएं कि AFRIM में कितना टाइम हो गया आपको? मुझे 8-10 दिन हो गए इधर। अच्छा, और क्या वॉर इंजरी थी आपकी जिसकी वजह से आपको यहाँ आना पड़ा? मेरी कश्मीर में हुई थी 2019 फरवरी को, माइन ब्लास्ट इंजरी थी मेरी, तो उसके बाद जो है ना ये ट्रीटमेंट चल रही है। अभी आर्टिफिशियल प्रोसेस के लिए मैं आया इधर। आज कदीर 6 सितंबर है और आज से 55 साल पहले भी एक जंग थी जो हमने लड़ी है, और एक जंग है जो आज हम लड़ रहे हैं जिसमें आपने भी हिस्सा लिया और आपने भी उसका अपने आप को एक डेकोरेटेड सोल्जर बनाया। जब आपके साथ ये इंजरी हुई तो उस वक्त क्या ख्याल पहला दिल में था? ये तकलीफ़ थी और कोई और दूसरा ख्याल नहीं था? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह कोई तकलीफ़ नहीं थी। तो ये हमारे जो है ना मुल्क के लिए और पाकिस्तान के लिए, ये अगर कोई नहीं करेगा तो फिर मुल्क कैसे चलेगा? तो ये किसी ने तो करना है, तो इसलिए मुझे कोई इसमें कोई दुख नहीं है, गम नहीं है। तो अल्लाह की तरफ लौट के जाना है हमने, तो ये हमारे लिए एजाज़ की बात है। ठीक है, ज़िंदगी आर्जी है हमारी, तो इसमें मुझे कोई दुख नहीं हुआ है, कोई कुछ भी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, उस टाइम ये जो कितने साल पहले का वाक़या आपके साथ ही हुआ? ये तकरीबन 2 साल होने वाले हैं। अच्छा, 2 साल हो गए हैं। और उस टाइम आप उस पोस्ट पे थे, तो क्या कोई मंजर कशी कीजिए उस वक्त की, ताकि हमें भी कुछ पता चले, जितने देखने और सुनने वाले उनको भी मालूम हो।
جی ادھر پوسٹ پہ تھا میں، سیکنڈ پوسٹ کمانڈر تھا، تو صبح صبح کا ٹائم تھا، تو ادھر سے پتھر گرنے کی آواز آئی ہے، سامنے انڈیا کی پوسٹیں تھیں، تو میرے خیال میں یہی آیا کہ کوئی آ گیا ادھر سے، کراس کی ہے دیوار کسی نے، تو میں وہ چیک کرنے کے لیے خود گیا ہوں ایز اے کمانڈر. تو جب ادھر گیا ہوں تو مجھے کوئی چیز نظر نہیں آئی ہے، تو تھوڑا جنگل ٹائپ تھا، ادھر مورچہ ہمارا ایک بنا ہوا تھا، تو میرے خیال میں یہ آیا کہ ادھر کوئی بیٹھا ہوا ہے. جنگی سسٹم میں گیا ہوں کہ آگے سے کوئی بندہ اگر ہے تو وہ مجھے شوٹ کرے گا، تو اتنا ہو کہ میں بھی اس کو شوٹ کر سکوں. تو جب میں ادھر مورچے کے پاس پہنچا ہوں تو ادھر مائن فیلڈ لگا ہوا تھا، تو بلاسٹ ہو گیا. اچھا، اس ٹائم کوئی ہوش نہیں رہا آپ کو؟ کیا میں الحمدللہ ہوش میں تھا اور خود ادھر سے نیچے اترا ہوں. جب نیچے اتر آیا ہوں تو پھر پوسٹ سے جو ہے نا وہ لڑکے آ گئے، انہوں نے مجھے اٹھا کے نیچے لے گئے ہیں. تو میں بے ہوش نہیں ہوا تھا، ہوش میں تھا. تو کوئی دل ہمارے سخت ہیں، کوئی مسئلہ نہیں. آرمی ویسے تو نہیں چل رہی نا، الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے ہمارے ساتھ، تو کوئی مسئلہ نہیں. اچھا قدیر، کوئی میسج دینا چاہتے ہیں کسی بھی قسم کا؟ تو میرے اس ملک کے لیے، لوگوں کے لیے یہی میسج ہے کہ پاکستان آرمی سے جو ہے یہ محبت آپ لوگوں کی، جو سویلین ہیں ان کی محبت ہے جو ہم لوگوں کو پیچھے نہیں آنے دیتی ہے. تو لہٰذا پاک آرمی کا جو اثاثہ ہے، مین طاقت ہے، وہ سویلین لوگ ہیں. اگر وہ ہم سے محبت کرتے ہیں تو ہم اس وجہ سے ان کے آگے کھڑے ہوتے ہیں، ورنہ تو کوئی بھی نہیں اس طرح کا ہوتا ہے کہ ویسے آگے جا کے کھڑا ہو جائے. تو ہمیں یہ پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے پیچھے ہمارا ملک ہے اور لوگ ہیں جن کی محبت ہے، اور ہم جو ہے نا پیچھے نہیں آ سکتے، ہم نے آگے جانا ہے. شکریہ حوالدار قدیر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے اور اپنے جو ویوز ہیں وہ شیئر کرنے کے لیے. ایک بار آپ کو نہ صرف یہ کہ پوری ٹیم کی طرف سے میں سلام دینا چاہتی ہوں، بلکہ جتنے بھی اس وقت سن رہے اور دیکھ رہے ہیں ان تمام لوگوں کی طرف سے آپ کو سلام. اور یہ ہم دل سے کہہ رہے ہیں آپ کو، کیونکہ اگر آج ہم یہاں پہ کھڑے ہیں تو اس لیے کیونکہ آپ لوگوں نے کوئی نہ کوئی قربانی دی ہے. جی اب لاسٹ نائک محمد عاطف سے ہم بات کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا، جیسے کہ ابھی ہم بات کریں تو آپ کو معلوم ہے 6 ستمبر کا یہ آج کا دن ہے. وہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی ایک دن ہو جو ہم سیلیبریٹ کریں. ایک جنگ تھی 65، اس کے بھی لوگ تھے، غازی تھے جو کچھ آج زندہ بھی ہیں، اور وہ بھی آپ لوگوں کی طرح انہوں نے بھی قربانیاں دی، اپنے جسموں پہ زخم کھائے، اور کچھ ان میں سے جہان فانی سے کوچ کر گئے ہیں. لیکن آپ لوگ اس وار آن ٹیرر کے شہداء کے ساتھ کھڑے تھے. آپ وہ غازی ہیں جو وار آن ٹیرر کے شہداء کے ساتھ تھے. آپ کے سامنے آپ کے ساتھی شہید بھی ہوئے ہوں گے. مجھے پہلے یہ بتائیے کہ جب ان کی شہادت آپ نے دیکھی تو کیا سوچتے تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے تو پہلے یہ ہے کہ جب ہم نے ان لوگوں کی شہادت دیکھی تو ہمارے اندر بھی الحمدللہ شہادت کا جذبہ تھا. اللہ پاک نے ہمیں اس شہادت سے نوازا نہیں، لیکن ہمیں غازی بن کے لوٹے ہیں. تو ہمیں ان لوگوں کی شہداء کی قربانیوں پہ فخر ہے جو ہمیں مرتے دم تک رہے گا. آج اگر یہ ملک، یہ پاکستان آرمی، یہ جو ملک لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ بنا تھا، آج اگر چل رہا ہے تو ان شہداء کی قربانیوں سے چل رہا ہے. اور انشاءاللہ العزیز اللہ کے حکم سے یہ ملک ان قربانیوں سے چلتا رہے گا اور قیامت کی صبح تک روشن رہے گا. آمین ثم آمین. اچھا مجھے عاطف یہ بھی بتائیے کہ ابھی ہم جیسے قدیر سے بات کر رہے تھے کہ آپ کے ساتھ جو یہ واقعہ ہوا کتنے سال پہلے ہوا اور کیا تھا وہ جو آپ کے ساتھ ہوا؟ جی یہ بارڈر ایریا میں کشمیر میں ہوا تھا میرے ساتھ. 4 سال تقریباً ہو گئے ہیں. اچھا، کیا تھا وہاں پہ؟ کوئی مائنس تھیں یا کوئی بلاسٹ ہو گیا تھا، ایک اٹیک تھا، کیا تھا؟ جی ایک چھوٹا سا اٹیک تھا لیکن مائن بلاسٹ ہوا تھا. ہم پیٹرولنگ ایریا میں تھے تو مائن بلاسٹ ہوا تھا. اور آپ کو اس ٹائم ریئلائز ہو گیا تھا کہ اب میرے ساتھ کیا ہو گیا؟ جی الحمدللہ میں ہوش میں تھا، مجھے ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی. ادھر سے فرسٹ ایڈ کے لیے مجھے انہوں نے جو ہے نا کور کر لیا تھا، تو الحمدللہ کوئی ایسی بات محسوس نہیں. اچھا، یہ جو پوری زندگی کے لیے واریئرز اور وار ویٹرنز اور غازیوں کے جسم پہ وہ نشان ہوتے ہیں جنہیں وہ ایز اے ڈیکوریٹڈ سولجر جن کی وجہ سے وہ ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ سے آپ کو کتنے عرصے بعد یہ ریئلائز ہوا کہ اب پوری لائف مجھے اس کے ساتھ گزارنی ہے؟ الحمدللہ کوئی ایسی بات نہیں تھی. ہم اس وقت بھی تھے اور ابھی بھی الحمدللہ ہم نارمل زندگی اپنی گزار رہے ہیں. ہم نے اپنے کل کے لیے، دن کے لیے اپنا آج قربان کر دیا ہے، لیکن انشاءاللہ ہمیں کوئی اس طرح کا دکھ یا کوئی مطلب اس طرح کی وہ بات نہیں ہے. اچھا عاطف، آپ لوگوں کو یہ ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ آپ جب بھی سوچتے ہیں کہ کل کے لیے آج قربان کیا، تو آپ کو یہ ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ ہمارے جیسے جو عام لوگ ہیں، سویلین ہیں، کیونکہ آپ لوگ جیسے سولجرز کے سامنے ہم عام لوگ ہوتے ہیں، تو آپ لوگوں کا جو آج ہے وہ ہم ہیں، ہماری شکل جو ہے وہ آپ لوگوں کی وجہ سے یہاں پر قائم ہے. تو یہ ریئلائزیشن آپ کو ہوتی ہے، کبھی کبھی محسوس ہوتا ہے؟ یہ اصل یہ ہے کہ آپ لوگوں کی وجہ سے ہمیں بھی حوصلہ ملتا ہے. ہم جب بارڈر پہ جاتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے ہماری مائیں بہنیں والدین ہمارے لیے دعائیں کر رہی ہیں، تو ہمیں فخر ہوتا ہے کہ ہمارے پیچھے کوئی نہ کوئی دعا کرنے کے لیے کوئی کھڑا ہے. اس لیے ہم بھی چھاتی نکال کے دشمن کے سامنے چلے جاتے ہیں. کوئی میسج عاطف دینا چاہتے ہیں؟ ہم لوگ جو بھی کرتے ہیں اس ملک کے لیے، اپنی فوج کے لیے، اس عوام کے لیے کرتے ہیں.
تو ہمیں کسی بات کا کوئی دکھ یا کوئی غم نہیں ہے. اللہ پاک ہمارے اس ملک کو قائم رکھے, پاکستان کو آباد رکھے اور پاکستان آرمی کو آباد رکھے. تھینک یو عاطف. ہمارا نام غازی ہے, ہمارا نام